मैं हूं अलीना फारूक शेख और बारिशों के बाद कराची का रिपोर्ट कार्ड कुछ यूं है कि तूफानी बारिशों को तीसरा दिन है, मगर सिंध बिलखुसूस कराची में जिंदगी मानो रुक सी गई है। बल्कि अगर ये कहें कि जमाना कदीम में चली गई है तो गलत ना होगा। अक्सर इलाकों में, खासकर गली मोहल्लों में पानी अब तक मौजूद है। सुरजानी वगैरह के इलाके में पानी बहुत ज़्यादा खड़ा है। और अगर हम पानी की बात कर रहे हैं तो सिर्फ ये दूर दराज के इलाकों में नहीं, बल्कि पॉश इलाकों में भी पानी की यही सूरत हाल है। और 3 दिन से बिजली नहीं है। क्यों नहीं है ये पूछने वाला भी कोई नहीं है। अक्सर पेट्रोल पंप से पेट्रोल दस्तयाब नहीं है, यहाँ तक कि मोबाइल फोन नेटवर्क्स भी नहीं है। मोबाइल नेटवर्क, सेल्युलर नेटवर्क ना होने की वजह से दुनिया से बिल्कुल कट के रह गए हैं लोग जो कि महसूर है अपने घरों में, ना वो बाहर किसी से राब्ता कर सकते हैं, ना उनके प्यारे जो कहीं दूर दराज बैठे हैं उनसे राब्ता कर सकते हैं। बड़ी अजीब सी सूरत हाल है। अब सेल्युलर नेटवर्क नहीं है तो जाहिरी बात है डिजिटल करेंसी यानी कार्ड्स भी नहीं चल रहे हैं, यहाँ तक कि एटीएम्स भी नहीं काम कर रहे, तो लोग पैसे कहाँ से निकालें, ज़रूरियात ज़िंदगी कहाँ से ख़रीदें। दूसरी तरफ सूबाई और शहरी हुकूमत है। पहले तो सईद गनी साहब जो शहर में सड़कों पर ढूंढ रहे थे कि पानी कहीं नज़र नहीं आ रहा, पानी कहीं से मिल जाए, कहीं खड़ा नहीं हुआ। जब अवाम ने बड़ा बुरा भला कहा, मलामत की, तो उसके बाद उनको पानी मिल ही गया। तो हुआ कुछ यूं कि गुज़श्ता रात वज़ीर आला समेत पूरी की पूरी सिंध काबीना एक लाइन बनाकर उसी पानी में उतर गई। लेकिन लोगों के लिए उन्होंने क्या किया ये हमें कुछ पता नहीं चल सका। बहरहाल फोटोशूट खूब हुआ। शहरी हुकूमत भी जज्बा खिदमत से सरशार। ऑफ कोर्स ये मनाजिर भी आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं। टोपियां पहनकर, पार्टी की शर्ट्स चढ़ाकर घुटनों घुटनों पानी में उतर गए। और ये कुछ 5-10 झाड़ू हैं जिनसे कोशिश की जा रही है कि इतना ज़्यादा पानी निकाला जा सके। अब ये किस तरह होगा ये भी इन्हीं की समझ है। खैर, वज़ीर आला साहब ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बड़ी जज्बाती प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और कहा कि अब हर हालत में हमें शहर को ठीक करना है, कुछ भी हो जाए, चाहे जितने मर्जी सख्त इकदाम करने पड़े, हम शहर को ठीक करके रहेंगे। विफाक से उन्होंने ताउन की भी यकीन दहानी करवाई है और कहा है कि मिलकर बैठ के सारे मामला हल करेंगे। ये भी बताया कि वज़ीर आज़म इमरान खान से उनकी बात हुई और उन्होंने कहा कि अगले हफ्ते वज़ीर आज़म का इम्कान भी है कि वो कराची आए। वज़ीर आज़म इमरान खान ने भी एक ट्वीट की है जिसमें उन्होंने बताया है कि कराची के 3 अहम बड़े मसाइल, जिनमें नालों की मुकम्मल सफाई है, मुतल्लिका तजावुज़ात को हटाना है, सॉलिड वेस्ट और सीवरेज के मसाइल को हल करना, और शहरियों के लिए साफ पानी की दस्तियाबी, ये 3 बड़े मसाइल हल किए जाएंगे। विफाक और सिंध ताउन करके बैठेंगी इन तीनों मसाइल पर। अब हमने इस पूरी सूरत हाल पर सवाल कुछ यूँ रखा है कि शहरियों की अजियत इस बारिश के बाद आगे से ये ना हो। क्या हम ये मुतमईन हो जाएं, ये जो हमें जिस चीज से गुजरना पड़ा कराची के शहरियों को, ये दोबारा नहीं होगा? क्या हम ये मुतमईन हो जाएं? तो सवाल कुछ यूं है कि क्या अगले साल कराची में मानसून बारिशों के मसाइल हल हो जाएंगे, हाँ या नहीं के ऑप्शन है हमारे एनालिस्ट के पास। और पैनल पर आज हमें ज्वाइन कर रहे हैं इरशाद भट्टी साहब, मज़हर अब्बास साहब, महमूद सरफराज साहबा और रीमा उमर साहबा भी हमारे साथ हैं। मज़हर साहब, आपसे आगाज़ करते हैं गुफ्तगू का। यकीन दहानी बड़ी करवाई है वज़ीर आला सिंध ने, जज्बाती भी नज़र आए, कहते हैं जी अब हर हालत में ठीक करेंगे। कोई इमारत सामने आई ड्रेनेज सिस्टम के तजावुज़ात ख़ास तौर पर गिरा दी जाए, निजी हो या सरकारी, क्या हम समझें कि अब मसाइल बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, हल होंगे मसाइल? क्या इसका जवाब भी नहीं में हो सकता है? नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा। मजाक में कह रहा, वजीर आला हाउस के बिल्कुल सामने एक हाई राइज बिल्डिंग खड़ी हो रही है और वो पता नहीं कितने 16-17 मंजिला। अब वो रेड जोन है, सिक्योरिटी आप अंदाजा कर ले कि 16-17 मंजिला वजीर आला हाउस के सामने एक इमारत खड़ी हो रही है। उनके वजीर आला हाउस के सीधे उल्टे हाथ पर भी एक हाई राइज बिल्डिंग खड़ी हो रही है। उससे पीछे एक 5 स्टार होटल है, उसके बराबर में भी एक हाई राइज बिल्डिंग खड़ी हो रही है। ये रेड जोन के इलाके में 17-17, 18-18, 20-20 मंजिला इमारतें खड़ी होना, क्या वजीर आला इनको गिरा सकते हैं? हाँ, वो जाएंगे, वो कुछ नालों के ऊपर से चीज़ें हटाएंगे, कुछ लीपा पोती होगी। सिर्फ रेड जोन पे, अगर रेड जोन के जो कवानीन हैं, जो बायलॉज हैं, जो तरीका है, जो तय है, सिर्फ उसको ही आप क्लियर कर दें तो अंदाजा होगा कि आप कुछ कर सकते हैं। नहीं कर सकते। इसलिए कि देखिए, कराची के मसले को हल करने के लिए विल भी चाहिए और दिल भी चाहिए। यहां ना विल नजर आती है ना दिल नजर आता है। अगर विल हो
تو کیا یہ مشکل مرحلہ ہے کہ آپ مقامی حکومتوں کو اختیارات دے دیں؟ اس میں آپ کو سندھ اسمبلی میں صرف ایک 2013 کے ایکٹ کو امینڈ ہی تو کرنا ہے، آپ دیں، اور پھر وہ مقامی حکومتوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان چیزوں پر عمل درآمد کرتے ہیں نہیں کرتے ہیں، لوگ ان کو اکاؤنٹیبل کریں گے۔ اس میں نہ وزیر اعظم کے آنے کی ضرورت ہے، نہ کسی این ڈی ایم اے کی ضرورت ہے، نہ کسی، ٹھیک ہے ایک ایکسٹرا آرڈنری سچویشن ریکوائرڈ ایکسٹرا آرڈنری میجرز، اس میں کوئی وہ دو رائے نہیں ہے۔ اگلے سال ہمیں کیا پتا، اگلے سال ہو سکتا ہے اس سے زیادہ تیز بارشیں ہوں، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بارشیں بہت کم ہوں، تو آپ کبھی بھی یہ پریڈکشن تو کر ہی نہیں سکتے۔ ہاں آپ نے اگر صفائی کرنی ہے، آپ کیسے کریں گے صفائی؟ آپ کے ریل ٹریکس جو ہیں ان پر آبادیاں جو ہیں وہ ہزاروں لوگ آباد ہیں، آپ انہی کو اکاؤنٹیبل کر دیں، انہی کو سزائیں دلوا دیں کہ جن لوگوں نے یہ سب کچھ کیا ہے، جو لوگ اس کے ذمہ دار ہیں۔ آپ جو ہے نالوں کی صفائی کی بات کرتے ہیں، آپ سڑکوں کی کشادہ کرنے کی بات کرتے ہیں، آپ سروس روڈ ختم کو بحال کرنے کی بات کرتے ہیں، آپ طے کر لیں۔ اگر میں بالکل کسی اس میں وہ نہیں کرنا کہ اگلے سال شاید ہو سکتا ہے انہوں نے جذباتی انداز میں کہہ دیا ہو، لیکن طے تو کریں کہ آپ نے کرنا کیا ہے۔ آپ نے خود ہی سب کچھ کرنا ہے یا آپ نے لوکل باڈیز کو امپاور کرنا ہے؟ مجھے خوشی ہوئی آج اخبار میں خبر پڑھ کے کہ آپ نے ایک عورت نے جو ہے بیچاری بہت پریشان تھی، اس کو اپنی گاڑی میں بھجوایا پٹیل پاڑا، اور اس کو اپنے گھر بھجوایا اس کو۔ یہ ساری چیزیں اچھی ہوتی ہیں، لیکن خدا را کراچی کے بنیادی مسائل حل کریں، خدا را کراچی کو سنجیدہ لیں، خدا را کراچی یہ سمجھیں کہ کراچی جو ہے پورے پاکستان کو چلاتا ہے، خدا را یہ سمجھیں کہ کراچی معاشی ہب ہے، خدا را یہ سمجھیں کہ کراچی ایک پورٹ سٹی ہے، خدا را یہ سمجھیں کہ کراچی سندھ کا دارالخلافہ ہے۔ یہ چلے گا تو پاکستان چلے گا، یہ چلے گا تو ہم سب ترقی کر سکتے ہیں، ہم سب کی جو ہے زندگیاں بہتر ہو سکتی ہیں۔ اس کو ایڈریس تو کریں۔ آج آپ کہہ رہے ہیں کہ اب سخت فیصلے کرنے پڑیں گے۔ 1972 سے 77 تک آپ کی گورنمنٹ، 1988 سے 1990 تک آپ کی گورنمنٹ، 93 سے 96 تک آپ کی گورنمنٹ، 2008 سے لے کے 2018 تک سندھ میں آپ کی حکومت، کنٹینیوسلی 12 سال، اور اب آپ کہہ رہے ہیں کہ اب کراچی کو ہم صاف کر کے دکھائیں گے۔ تو چلے، اب میں آپ سے امید رکھوں، پھر میں کہوں گا کہ یہ کام جو آپ کرنے جا رہے ہیں، یہ کام بلدیاتی اداروں کے کام ہیں، یہ کام جو آپ کرنے جا رہے ہیں یہ آپ کے کام نہیں ہیں۔ آپ اچھی قانون سازی کریں، آپ اچھی گورننس کی مثالیں قائم کریں، لوکل باڈیز کو امپاور کریں گے تو ڈیموکریسی امپاور ہوگی، لوکل باڈیز مضبوط ہوگی، کونسلر مضبوط ہوں گے تو پولیٹیکل نرسریز مضبوط ہوں گی۔ یہ پاکستان کی سیاسی جماعتیں کب سوچیں گی کہ آپ نے اپنی نرسریز کو مضبوط کرنا ہے یا آپ نے اس کے وسائل پر قبضہ کرنا؟ سوری ٹو کٹ یو آف، ہم ہمیشہ یہ بات تو کرتے ہیں، لیکن میں آج چاہتی ہوں ہم تھوڑا سولوشن بلڈنگ کی طرف چلیں۔ کل وزیر اعلیٰ سندھ صاحب نے بھی یہی کہا بھائی کے ایم سی جو لوکل باڈیز ہیں ان کی ذمہ داری ہے، اربن ایمرجنسی رسپانس یونٹ جو ہے وہ متحرک نہیں تھا، کیوں نہیں تھا، ڈھیر سارے سوالات کا انبار۔ علینا، میں نے آپ کو بنیادی مسئلے کا حل بتایا ہے، اس میں مجھے کوئی 12 پوائنٹس لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ امپاور لوکل گورنمنٹ، ختم ہو گئی بات، یہ ان کی رسپانسبلٹی ہے، پورے کراچی کو برنگ دی ہول سٹی انڈر ون امبریلا۔ یہ طریقہ ہوتا ہے۔ دنیا بھر کی لوکل باڈیز اٹھا کے دیکھ لیں، دنیا بھر کی جو بڑی شہر میگا سٹیز ہیں وہ کس طرح رن ہوتی ہیں، ان کو سامنے رکھیں، ان کے وسائل کتنے ہوتے ہیں، ان کے بجٹ اٹھا کے دیکھ لیں، اور کراچی میٹروپولیٹن کارپوریشن کا بجٹ اٹھا کے دیکھ لیں، تو خدا کے لیے ول اگر ہوگی، دل اگر ہوگا تو کراچی کا مسئلہ حل ہوگا۔ ٹھیک ہے ارشاد بھٹی صاحب، وزیر اعظم صاحب نے کہا ہے کہ 3 جو اہم مسائل ہیں ہم وہ اب حل کریں گے اور سندھ حکومت کے ساتھ بیٹھ کر ایک ترتیب دیں گے سنجیدگی سے پلان۔ کیا آپ کو لگتا ہے اس کے بعد مسائل کچھ حل ہوں گے جب وفاق انٹروین کرے گا؟ تو پہلی بات ہے میڈم شیخ کہ آج 9 محرم ہے، سلام حسین اور سب کربلا والوں پر، سب کربلا والوں کو سلام۔
حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ اس سے محبت کرے جو حسین سے محبت کرتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جس نے حسین سے بغض رکھا اس نے مجھ سے بغض رکھا، جس نے مجھ سے بغض رکھا اس نے اللہ سے بغض رکھا، جس نے اللہ سے بغض رکھا اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ اور وہ جوش ملی آبادی کا شعر ہے کہ کیا صرف مسلمان کے پیارے ہیں حسین، چرخ نوح بشر کے تارے ہیں حسین، انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین۔ اور آج حسینیت، حسین کی قربانی اور حسین کے فلسفے کو سمجھنے کی بڑی اشد ضرورت ہے۔ حسین حضرت علیہ السلام کا ایک فقرہ بولوں گا جو انہوں نے خطبے میں کہا کہ مجھ جیسا تجھ جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا، مجھ جیسا تجھ جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا، اللہ اور رسول سے وفا حسین کا فلسفہ، حق اور سچ کا ساتھ حسین کا فلسفہ۔ آج سچ بولو اللہ کے لیے، تھوڑی سی زندگی رہ گئی ہے، تھوڑی سی، بہت تھوڑی زندگی ہے یہ مر جائیں گے ہم۔ کراچی میں جو کل بارشوں سے پہلے 80-90 لوگ جو کرنٹ لگنے سے ڈوب کے مرے، ان کو پتا تھا ہم اس طرح مریں گے؟ ہم مرنے والے ہیں، یہ فانی دنیا ہے، کلو من علیہ فان و یبقی وجہ ربی کا ذوالجلال والاکرام، سب چیزوں نے فنا ہو جانا ہے سوائے اللہ کی ذات کے۔ سچ بولو، سچ سچ کے ساتھ رہو، جھوٹو جھوٹ نہ بولو۔ اب آ جائیں اس سوال پر۔ آپ کا سوال تھا وہ جو 6 مسائل پر 6 رکنی کمیٹی بنی ہے، تجاوزات ہٹانا ہے، مکینوں کو گھروں پر صاف پانی ملے گا، ٹینکر مافیا سے نجات ملے گی، گٹر کے گندے پانی سے نجات ملے گی، کوڑا کرکٹ ٹھکانے لگے گا، نالوں کی صفائی ہوگی، لوکل ٹرین چلیں گی، ایئر کنڈیشن بسیں چلیں گی۔ ہائے تیرے وعدے پہ وفا کیا، وہ نہ ماری نہ جاتے اگر تیرے وعدے پہ وفا ہوتا۔ وہ کہتا نہیں جس کے لیے مرے تھے وہ وضو کرتا رہا۔ یہ ہے ان ظالموں کا، ان ظالموں کے بھاشن، تقریریں، اللہ کرے ان کی قیامت والے دن صرف ان کی یہ ہو، اللہ ان کو یہ سزا دے کہ ان کی تقریریں انہوں کو سنائے، سارے کہیں ریوائنڈ کر کر کے سناتا جائے، ریوائنڈ کر کر کے سناتا جائے، ریوائنڈ کر کر کے سناتا جائے۔ آئندہ ایسا نہیں ہوگا۔ پچھلی بارشوں میں 22 مر گئے، آئندہ ایسا نہیں ہوگا۔ ان بارشوں میں 100 کے قریب اموات ہو گئی، آئندہ ایسا نہیں ہوگا۔ کراچی میں کے الیکٹرک کے ساتھ آپ نے کیا معاہدہ کیا ہے ظالموں، آئندہ ایسا نہیں ہو گیا۔ پوری کراچی کی کے الیکٹرک کے کھمبوں سے انہوں نے ارتھ وائرز اتار لی ہیں جو کرنٹ لگ رہے ہیں، آئندہ ایسا نہیں ہوگا۔ لٹ گئے لوگ، اجڑ گئے لوگ، آئندہ ایسا نہیں ہوگا۔ وعدے پہ وعدہ، وعدے پہ وعدہ، وعدے پہ وعدہ، سمندر میٹھا کر کے لیاری کو پانی دوں گا، بلاول بھٹو، وعدے پہ وعدہ دے دیا۔ وعدے پہ وعدہ، 18ویں ترمیم میں تعلیم مفت تھی، دے دی، وعدے پہ وعدہ۔ کوئی بے زمین سندھی نہیں رہے گا، امیروں سے زمینیں لے کے غریبوں کو دوں گا، بلاول بھٹو، دے دی زمینیں، وعدے پہ وعدہ۔ ٹرانسپورٹ پر تنقید ہوئی، 2016 سے کہہ رہے ہیں ٹرانسپورٹ لائیں گے، چل گئی ٹرانسپورٹ، وعدے پہ وعدہ۔ آ گئی بسیں۔ کچرے کا معاملہ، اب کچرا صاف ہوگا، ہو گیا کچرا صاف 4 سال سے، وعدے پہ وعدہ۔ ایک سیف سٹی منصوبہ تھا، جب بھی کوئی بڑا حادثہ ہو، جب بھی کوئی بڑا سانحہ ہو، سیف سٹی منصوبہ ہوگا، سارے نظروں میں آئیں گے، ہو گیا سیف سٹی منصوبہ، وعدے پہ وعدہ۔ نالے آئندہ بند نہیں ملیں گے۔ 12 سال سے مسلسل حکومت، 532 چھوٹے اور بڑے نالے ہیں، دیکھ لیں جا کے کتنے کھلے ہیں اور کتنے بند ہیں، بند کھل گئے نالے، وعدے پہ وعدہ۔ آئے ہائے بس بہت ہو گیا، تجاوزات ختم ہو گئیں، یا یہ تجاوزات کو ہم ہٹا دیں گے، ہٹ گئی تجاوزات، وعدے پہ وعدہ، رک گئی تجاوزات، وعدے پہ وعدہ۔ صاف پانی ملے گا، مل گیا صاف پانی پینے کو، وعدے پہ وعدہ۔ صحت کی سہولتوں میں انقلابی تبدیلیاں لائیں گے، آ گئی تبدیلیاں انقلابی، وعدے پہ وعدہ۔ فوری اور سستا انصاف گھر گھر ملے گا، مل گیا فوری اور سستا انصاف، وعدے پہ وعدہ۔ بھتہ خوری قبضہ گروپ کا خاتمہ ہوگا، ہو گیا، وعدے پہ وعدہ۔ سرکولر ریلوے اور ایک شاندار ایمبولینس چلے گی، ہو گیا، چل گئی ایمبولینس۔ وہ ایدھی ایمبولینس نہ ہوتی، چھیپا ایمبولینس نہ ہوتی، آپ کی لاشیں کوئی نہ اٹھاتا۔ اور ظالموں یہ حال ہے آپ کا، وعدے پہ وعدہ، وعدے پہ وعدہ، وعدے پہ وعدہ۔ 1970 سے
ہم روٹی کپڑے مکان کے 0 پوائنٹ پر ہیں. 22 آ گیا ہے, 2020 آ گیا, ہم اسی مکان پر ہیں. ہاں ڈاکٹر فرقان مر گیا وینٹیلیٹر ڈھونڈتے ہوئے, عمل مر گئی, عمل مر گئی ایمبولینس کی ترس کے لیے, عمل مر گئی, لڑکی بچی, پیاری بچی, میری بیٹیوں جتنی بچی, وہ مر گئی ایمبولینس کی ترس کے آ گئی. کراچی اور بلدیہ فیکٹری کراچی, میں اس لیے بار بار یاد کرواتا ہوں کسی بے حس کو یاد آ جائے, ورنہ مجھے پتا ہے بھینس کے آگے بین بجانی ہے. کراچی کی سڑکوں پر مرنے والے, بلدیہ فیکٹری والے, بابا لاڈلا, ارشد پپو, لنگڑا, کانا, عزیر بلوچ, نثار مروائی, رحمان ڈکیت, لیاری گینگز, او یہ ظالموں, وعدے پہ وعدہ, وعدے پہ وعدہ, وعدے پہ وعدہ, ان سے کچھ نہیں ہونا. ان کو بلدیاتی بھی دے دو, مظہر بھائی کا معذرت کے ساتھ اور بصد ادب سارا بلدیاتی کر دو. یہ بدنیت لوگ ہیں, یہ ان کی کیپیسٹی نہیں ہے یہ کام کرنے کی, ذرا برابر کیپیسٹی نہیں, نہ ویژن, نہ کیپیسٹی, نہ کام کرنے کی ول, نہ دل. جو مظہر بھائی نے کہا ہے, نہ ول ہے نہ دل ہے. یہ جو انہوں نے کھانچے فٹ کیے ہوئے ہیں, یہ انہی کھانچوں میں رہیں گے اور یہ اسی طرح فٹ رہیں گے. اس پود نے کچھ نہیں کرنا, یہ نظام بدبودار ہو گیا ہے, فرسودہ ہو گیا ہے. اللہ کے نام پہ ہاں ایک ہو سکتا ہے کہ اگر ان کے بچے ہمارے بچوں کے ساتھ سرکاری سکولوں میں پڑھیں, یہ قانون آ جائے کہ ایم پی اے, ایم این اے, سینیٹر اور سرکاری ملازمین ساروں کے بچے سرکاری سکولوں میں پڑھیں گے, سب جو ہیں سرکاری اسپتالوں میں علاج کروائیں گے, سب پبلک ٹرانسپورٹ پہ جائیں گے, سب سڑکوں کے ذریعے عام طریقے سے جائیں گے, سب یوٹیلٹی سٹور پر چیزیں خریدیں گے, اور اوپر کوئی چیف جسٹس گلزار صاحب جیسا کوئی سخت بندہ بیٹھا ہو اور نگرانی کرے تو بہتری آ سکتی ہے. ورنہ ان کی دنیا الگ, ہماری دنیا الگ, وعدے پہ وعدہ. ٹھیک ہے محمل سرفراز صاحبہ, بھٹی صاحب جو کہہ رہے ہیں بڑا ویلڈ پوائنٹ. ایک چیز انہوں نے اٹھائی ہے, کہتے ہیں ان کو جو مرضی دے دو, نہیں ہو سکتا جب تک کہ خود ریئلائز نہیں کریں گے اس سسٹم میں کس طرح سے لوگ جی رہے ہیں, اس کا پارٹ نہیں بنیں گے. لیکن ایک بات ہے, ایک چھوٹا سا نقطہ ہی لے لیتے ہیں, جیسے کہہ رہے ہیں کہ جی عمارتیں گرا دو جو بھی راستے میں آئیں, ڈرینیج سسٹم کے تجاوزات گرا دو. لیکن کہنے کو تو بڑا آسان, لیکن کرنے کو بڑا ملٹی لیئرڈ مسئلہ ہے. آپ عمارتیں گرا دیں گے, وہ لوگ جنہوں نے اپنی جمع پونجی ساری بیچ کے ایک فلیٹ لیا اس عمارت میں, اس کا کیا قصور؟ بلڈر نے کیا گھپلا, اس نے کیا جو اتھارٹی میں بیٹھا تھا, لیکن سفر تو اینڈ میں عوام ہی کرے گی نا. جی علینا, دیکھیں بات آپ کی بالکل درست ہے, اور اصل میں یہ ہے کہ دہائیاں لگتی ہیں شہر تباہ ہونے میں. تو ظاہری بات ہے کہ ان شہروں کے مسائل جو ہیں وہ ایک سال کے اندر تو حل نہیں ہونے والے. مانسون کی بارشیں تو اگلے مہینے دوبارہ آنی ہے, پھر بھی اس کے علاوہ بھی فور کاسٹ ہوگی جب بھی وہ آئیں گی. تو اگر تو یہ بارشوں کا مسائل یا ان مسائل کا حل کی بات اگر کریں تو میرے خیال میں یہ تو ایک سال میں نہیں حل ہوگی. لیکن جو چیزیں ہو سکتی ہیں, اور جس کی بات مظہر صاحب نے بھی کی, اس کی بات تھوڑی سی بھٹی صاحب نے بھی کی ہے, کہ جو یہ قانون سازی کچھ تو کر سکتے ہیں نا. ایک قانون سازی جو بہت امپورٹنٹ ہے, جو کرنے کی ضرورت ہے, وہ ہے لوکل گورنمنٹ کی, امپاورڈ لوکل گورنمنٹ کی. آپ اتنی پاورفل لوکل گورنمنٹ بنا دیں کہ اس کے بعد انہوں نے ہی جواب دینا ہے, پھر وہی کام کریں گے, وہی مسائل کا حل بھی ڈھونڈیں گے. یہ واقعی جس طرح بدر صاحب نے بات کی کہ یہ سی ایم کا کام نہیں ہوتا کہ اگر نالے صاف کرانے یا اس طرح کی چیزیں, یہ لوکل گورنمنٹ کرتی ہے. تو آپ کے پاس سال کی, اگر آپ نے یہ بات کی نا کہ سال کے اندر یہ مسائل حل ہو جائیں گے, تو لوکل گورنمنٹ کے اوپر تو نیا قانون, بہتر قانون جو ہے وہ تو چند مہینوں کی بات ہے. تو پہلے یہ دیکھتے ہیں کہ یہ سمت کا کیا تعین کرتے ہیں. دیکھیں سمت کا اگر تعین ہو جائے نا, اور اگر صحیح سمت کی طرف جا رہے ہوں, تو پھر چلیں 1 سال میں نہیں, 2 سال میں نہیں, 3 4 سال 5 سال میں مسائل کا حل ہونا شروع ہو جائے گا. سال میں چند مسئلے حل ہوں گے, دوسرے سال میں کچھ اور ہوں گے, تیسرے میں کچھ اور ہوں گے. سمت تو اپنی درست کریں, اصل چیز تو وہ ہے. اگر ولنگنیس ہے کہ آپ بیٹھے سارے سٹیک ہولڈرز کے ساتھ, وہ وفاق کے ہوں, وہ کوئی اور ہوں, وہ سٹی کے ہوں, وہ صوبائی حکومت ہو, سب لوگ مل کر بیٹھے سٹیک ہولڈرز, اور کہیں کہ اب ہم نے تہیہ کر لیا ہے کہ اب اس پہ سیاست نہیں کرنی, اب اصل میں کراچی کے عوام کے مسائل حل کرنے. تو جب آپ ایک سمت صحیح بنا لیں گے, اس کے بعد آپ کو کوئی روک نہیں سکے گا مسائل بھی حل کرنے میں. کوئی آپ سے یہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہا کہ آپ کے پاس کوئی جادو کی چھڑی ہے کہ آپ نے یہ کیا اور آج ہی سب کچھ ٹھیک ہو جائے. ٹائم لگے گا, لیکن اگر آپ کی کمپلیٹ کلیئرٹی ہے کہ ہم نے ڈائریکشن صحیح میں جانے,
ہم نے لوکل گورنمنٹ بھی امپاور کرنی ہے, ہمیں باقی اسٹیک ہولڈر سے بھی بات کرنی ہے. تو دیکھیے لنڈن اور نیو یارک کے بھی بڑے مسائل تھے, انہوں نے بھی اپنے مسائل ٹھیک کیے ہیں. یہ کوئی خالی کراچی کی بات نہیں ہے, اور بھی بڑے ممالک میں ایسے شہر تھے بڑے جن کے مسائل تھے, انہوں نے حل کیے ہیں. آپ کو کون روک رہے؟ میں یا آپ تو نہیں روک رہی. تو اگر حکومتیں مل کر یہ بیٹھ جائیں سارے اسٹیک ہولڈر, تو میرے خیال میں یہ مسائل کا حل کر سکتے ہیں. سال میں نہیں, ٹائم لگے گا, لیکن ایٹ لیسٹ صحیح ڈائریکشن جو ہے وہ چوز کر لیں. تو لیٹ سی کہ کتنے سیریس ہیں. آپ کو اگلے 1 مہینے میں پتا چل جائے گا علینا. اگر ڈائریکشن سمت کا صحیح تعین ہوا وہ 1 مہینے میں پتا چل جائے گا, ہمیں سال کا انتظار نہیں کرنا پڑے گا. 1 مہینے بعد بیٹھ کے ہم یہ سوال کر لیں آپ دوبارہ کہ سمت صحیح ہوئی ہے کہ نہیں. ویری ویلڈ. ریما. جی شکریہ علینا. ٹو بی ویری آنیسٹ یہ اتنا پیچیدہ معاملہ ہے کہ میرا نہیں خیال میں وہ کمپیٹنس رکھتی ہوں کہ سلوشنز کی طرف بتاؤں کہ کیا ہونا چاہیے. آپ ایک ایشو اٹھا کے دیکھتے ہو, اس کے ساتھ اتنے اور ایشوز جڑے ہوتے ہیں کہ شاید اربن پلانرز جو ایسے ایشوز کو سمجھتے ہیں, جو ایک کمپیریٹیو پرسپیکٹیو رکھتے ہیں, وہ بہتر بات کر سکیں گے. کیونکہ ورنہ اکثر مجھے لگتا ہے ہماری باتیں تھوڑی ریٹوریکل ہوتی ہیں, اور ہم جیسے بھٹی صاحب کہہ رہے تھے, ہم اوور آل نظام کی تنقید کرتے ہیں, پارٹیز کی تنقید کرتے ہیں, اور وہ انکمپلیٹ بات ہو جاتی ہے. کیونکہ ابھی ضرورت ہے ہمیں ورکیبل سولوشنز کی. جو عمران خان صاحب نے 3 ایشوز ہائی لائٹ کیے ہیں, آپ دیکھیں کہ نالوں کو صاف کریں گے, سیویج سسٹم بہتر کریں گے, واٹر سپلائی کا چیلنج بہتر کریں گے. اب آپ اس کے ساتھ دیکھیں کتنے اور ایشوز جڑے ہیں. سب سے بڑا ایشو تو کلائمیٹ چینج کا ہے. ہمیں نہیں پتا پاکستان کس طرح افیکٹ ہوگا اس سے, کیا ہم چینجز دیکھیں گے ویدر پیٹرنز میں اگلے کچھ سالوں میں. دوسرا, اب آپ یہ جو نالے ہیں, جو انکروچمنٹس کی ہم بات کرتے ہیں, وہ کس طرح جڑی ہیں ان سب سے. جو آپ کی سڑکیں ہیں ان کے ڈرینیج سسٹمز کیسے ہیں. آپ نے بات کی تھی لوگوں کا کیا قصور جنہوں نے وہ فلیٹس خریدے ہیں. اتنی بڑی انفارمل اکانومی ہے, انفارمل سیٹلمنٹس ہیں, آپ نے سب لوگوں کو ری سیٹل کرنا ہوگا. اس کے ریسورسز کہاں سے آئیں گے, وہ کہاں پہ ہوگا, کیونکہ پاپولیشن جو بڑی ہے وہ کس طرح کنٹرول ہوگی. یہ اتنے سیریس, اتنے کمپلیکس ایشوز ہیں کہ میں پھر سے ریپیٹ کروں گی, میں وہ کمپیٹنس نہیں رکھتی کہ میں بتا سکوں ڈائریکشن کیا ہے. لیکن یہ تو ایٹ لیسٹ ڈیسائیڈ کرنا پڑے گا کہ کراچی کو اور سندھ کو اور ریسورسز کی ضرورت ہے. جو بھی سلوشن ہوگا اس کے لیے فیڈرل گورنمنٹ ریسورسز دے, لیکن اختیار نہ مانگے. کیونکہ ریسورسز اوپر سے جا سکتے ہیں, لیکن جو پاور ہے وہ آپ کو نیچے کی طرف ہی لے کے جانی ہے. میں نے بہت سی جو سن رہی ہوں لوگوں کی بات, اس میں مطلب آپ انکمپیٹنٹ سندھ حکومت کو ایسے دکھا رہے ہو, اور آپ کہہ رہے ہو فیڈرل حکومت جو ہے وہ آ کے سارے مسئلے سالو کرے گی. ایسا تو نہیں ہو سکتا. اپروچ تو جو ہے وہ نیچے سے ہی کام ہوگا, لیکن ریسورسز کے لیے آپ کو فیڈرل گورنمنٹ کی ضرورت ہوگی. تو اتنا بھی ڈی لیجٹمائز نہیں کر دینا چاہیے حکومتوں کو جو گراؤنڈ پہ ہیں, کہ ان کو نہ ریسورسز ملے, نہ ان کی کریڈیبلٹی رہے. تو خیر میرا خیال ہے اگین 1 سال میں تو کچھ نہیں ہوگا جو میمل کہہ رہی تھی, لیکن شاید ایک ڈائریکشن ہو جائے. ایک منٹ, اور جو کمپریہنسو پلان ہے وہ کیا ہے جی, اور جو کمپریہنسو پلان کی وہ بات کر رہے ہیں, اس کی جب ایگزیکٹ پتہ لگے گا وہ پلان کیا ہے, تو اس پہ بات آگے ہو سکے گی. اچھا مظہر عباس صاحب, انہوں نے ایک پوائنٹ اٹھایا جس کے اوپر میں آپ کے پاس ہی آ رہی تھی کہ جواب دینا ہوگا بلدیاتی نمائندوں کو. تو جواب لینے والا بھی تو اتنا پاورفل ہونا چاہیے نا. جواب کون لے گا؟ عوام تو بے بس ہے, عوام کے پاس تو کوئی سلوشن ہی نہیں ہے. کون لے گا؟ وہ جو آلریڈی اوپر بیٹھے ہوئے, کیا ان میں اتنی اہلیت ہے؟ دیکھیے لوگ ہی لیتے ہیں جواب. اگر آپ جو ڈیموکریسیز ہوتی ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی ملک گیر جماعت تھی نا, اکاؤنٹیبلٹی ہوئی نا لوگوں کی, لوگوں نے اکاؤنٹیبلٹی کی نا ان کی. دیکھیے اس سے ہٹ کے ایک لمبی بحث ہو جائے گی. کراچی میں لا اینڈ آرڈر سچویشن کتنی خراب تھی. ایک روز میں 60 70 لوگ مار دیے جاتے تھے. آپ نے 92 میں آپریشن کیا, 94 میں آپریشن کیا, 98 میں گورنر راج لگایا, لیکن چونکہ آپ کے اس میں سیاسی مقاصد نظر آئے تو وہ آپریشن کامیاب نہیں ہوئے. 2013 میں آپ نے تمام اسٹیک ہولڈرز کو لے کے بیٹھے, تمام اسٹیک ہولڈرز ایک ساتھ بیٹھے, آپ نے یہ کہا کہ اکراس دا بورڈ آپریشن ہوگا. جب اکراس دا بورڈ آپریشن ہوا تو اس کے نتائج آپ کے سامنے آئے. چیزوں میں بہتری آئی, اس میں مزید بہتری ہو سکتی ہے, بہت سی بہتری. آپ میرے لحاظ سے آپریشن میں جو ڈی ویپنائزیشن فیکٹر ہے وہ رہ گیا. اسی طریقے سے بلدیاتی اداروں میں دیکھیے 2 کانفلکٹ تھے کہ ایک پیپلز پارٹی کے نے 79 کے لوکل باڈیز آرڈیننس کو امینڈ کر کے
2013 का ऑर्डिनेंस वो ले आए। एमक्यूएम या जो अर्बन पार्टीज हैं उनके नज़दीक जी 2001 का बहुत अच्छा ऑर्डिनेंस था। उसके बीच में भी 2011 में एक मिक्सचर आया था, वो था सिंध पीपल्स लोकल गवर्नमेंट ऑर्डिनेंस। उसमें दोनों 2001 की भी कुछ चीजें ली गई थी, 1979 की। तो अगर आपकी विल हो और आप बैठें तो बिल्कुल ये तय हो सकता है कि जी सिंध के कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन को जितना वसाइल के लिहाज से भी एम्पावर करें, फाइनेंशियल, पॉलिटिकल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव, जब तक ये बेसिक फैसला, और ये बेसिक फैसला विफाक नहीं करेगा, ये बेसिक फैसला वजीर आला सिंध को करना है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को करना है, सिंध असेंबली को करना है, सिंध गवर्नमेंट को करना है। लेकिन ये याद रखें कि अगर आपने ये नहीं किया तो ये, अगर आप समझते हैं कि आप वसाइल हल कर देंगे तो नहीं कर पाएंगे। हम पिछले 30 साल से गुजर नाले को ही साफ कर रहे हैं, हम गुजर नाला साफ नहीं कर सकते। हमारी सियासत गुजर नाला हो गई, लेकिन हमने गुजर नाला साफ नहीं करके दिखाया। सर, आपने हवाला दिया, I'd like to come back to the point, वही वाला कि अवाम क्या कहती है। वो लोग तो इतने बेबस हैं कि जब उनसे पूछो कि भाई अगर ठीक है आप सेटिस्फाइड नहीं हो अपने लोकल नुमाइंदों से तो क्यों वोट देते हो उनको, क्यों उनको उनसे जवाब नहीं मांगते जब वो वापस आते हैं। वो कहते हैं हमारे पास कोई ऑप्शन ही नहीं है, हम क्या करें। फिर अपने टेन्योर के एंड पे बैठ के आंसू बहा देते हैं। उस वक्त क्यों नहीं करते जब पावर में होते हैं? तो उस वक्त क्यों नहीं ये सीरियस इश्यूज रेज करते? अलीना, जब काउंसलर के पास एक गटर के ढक्कन को हटाने का इख्तियार भी नहीं होगा, बदलने का इख्तियार भी नहीं होगा, तो वो काउंसलर क्या करेगा? ये तो 4 साल इन्होंने खामखाई चलाई लोकल गवर्नमेंट। सर, तो फिर क्यों इक्तिदार में, फिर क्यों इक्तिदार में, फिर जबरदस्ती क्यों खींचा गवर्नमेंट को? देखिए, इख्तियारात हासिल करने के लिए लड़ाई लड़नी पड़ती है। ये नहीं कि आप कोई स्ट्रीट वॉर वाली बात हो रही है। इख्तियारात हासिल करने के लिए लड़ाई लड़नी पड़ती है। आखिर आपने अलाउंसेस भी तो लिए, आपने पर्क्स भी तो लिए, आपने वो सारी फैसिलिटीज भी तो ली, फिर इख्तियारात को रोना कैसा? और अगर आप अपने इलाकों में जाएं, लोगों को बताएं कि मेरे पास इख्तियारात नहीं थे इसलिए, लेकिन इसके लिए 4 साल का इंतजार नहीं करना पड़ता। तो अब भी ये छोड़े इस लड़ाई को। सिंध गवर्नमेंट चाहे, विफाक चाहे, कोई भी चाहे, आके बैठें, मसले का हल वहीं से होगा, वहीं से इब्तिदा करनी पड़ेगी कि जहां मसले का हल है। ठीक है जी, लेकिन इस दफ़ा वज़ीर आज़म इमरान खान ने खुद उम्मीद दिलाई है। वज़ीर आला साहब खुद कह रहे हैं कि हम मिल के बैठेंगे, कराची के, सिंध के मसले मसाइल हल करेंगे। तो जी इसके बाद तो कोई एक्सक्यूज़ेज़ नहीं है आपके पास, इसके बाद दिस इज़ द लास्ट स्ट्रॉ। देखते हैं क्या कर लेते हैं। हम ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे दूसरे सवाल के साथ। जी, पीटीए ने गैर इखलाकी, फहाशी और उरियानी और नफरत अंगेज तकारीर पर मबनी मवाद फौरी तौर पर हटाने के लिए यूट्यूब से राब्ता किया है। पीटीए की जानिब से एक तहरीरी तौर पर नोटिफिकेशन भी दिया गया है जिसमें मुतालबा किया है कि यूट्यूब पर मौजूद नामुनासिब, गैर इखलाकी और फहश मवाद को हटाया जाए। ये इंतहाई मनफी असरात मुरतब कर रहा है। जनाब, पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी के ये भी कहना है कि यूट्यूब काबिल एतराज़ मवाद की निगरानी के लिए कुछ मौसर और एतदाल पसंद हिकमत अमली इख्तियार करे। सवाल हमने इस पर कुछ यूँ रखा है कि क्या समझते हैं हमारे एनालिस्ट, ये मुताबिक हाँ या नहीं के ऑप्शंस हैं। महमल, देखिए अलीना, जहां तक तो बात है कि जी ये नफरत अंगेजी, इश्तियाल अंगेजी और ये बाकी सारी बातें, तो देखिए बात तो दुरुस्त है, उसमें तो कोई ऐसी चीज नहीं। और वो इस तरह का खास तौर पे नफरत अंगेजी और इश्तियाल अंगेजी तो पाकिस्तान के अंदर एक बहुत बड़ा मसला है। इसके ऊपर हुकूमत जो है वो मुतालबे तो कर सकती है, लेकिन असल जो गौर तलब बात है ना अलीना, वो ये है कि इसका एक लीगल भी मसला है और आई थिंक उस पर रीमा ज्यादा बेहतर कर सकती है। लेकिन हमारा जो यूट्यूब हम पाकिस्तान के अंदर देखते हैं, वो यूट्यूब पाकिस्तान नहीं है। वो हम या अमेरिका या गालिबन किसी और मुल्क का होता है, वो हम देखते हैं, क्योंकि यहाँ पर यूट्यूब का अपना कोई लोकल चैप्टर नहीं है। पाकिस्तान असल जो चीज करने वाली है वही है कि पाकिस्तान की हुकूमत जो है वो ये सारी टेक कंपनी से बात करे और वो इन्हें कहे कि यहाँ पर उनको दावत दे कि आप यहाँ आए, अपने लोकल चैप्टर्स खोलें। जब उनका लोकल चैप्टर होगा तो फिर एक यूट्यूब पाकिस्तान होगा, फिर एक प्रॉपर गूगल पाकिस्तान होगा, फिर एक प्रॉपर फेसबुक पाकिस्तान होगा, फिर एक प्रॉपर ट्विटर पाकिस्तान होगा।
फिर वो पाकिस्तान के कानून के भी दायरे में आ सकते हैं। अभी तो हम सिर्फ और सिर्फ मुतालबात कर सकते हैं ना। और फिर दूसरी चीज ये कि कौन जो जो चीजें इन्होंने अभी एक लिस्ट तो सामने नहीं आई कि कौन कौन सा मवाद जो है उसके ऊपर इन्होंने एतराज उठाया है, उसके ऊपर भी एक स्टेक होल्डर साथ बैठ के एक कंसेंसस भी करे कि मवाद है क्या। लेकिन एट द एंड ऑफ द डे जब तक ये टेक कंपनीज पाकिस्तान के अंदर खुद नहीं आएंगी, इनके चैप्टर्स नहीं होंगे, तो मेरे ख्याल में हम सिर्फ मुतालबात कर सकते हैं। वो फॉलो करें ना करें आगे तो ये उनका ही है, अपनी स्वाबदीद है उनकी। इस पे रीमा ज्यादा बेहतर बता सकती है, मेरा तो अपना यही ओपिनियन है। ये उनकी इस्तेहकाक सवाबदीद है। अच्छा महमूद, थोड़ी सी वजाहत के लिए मैं आपसे सिर्फ ये पूछना चाहती हूँ कि जब आप कहती हैं कि इनका चैप्टर पाकिस्तान आए, तो क्या आप कहती हैं उनका पूरा ऑफिस, एक उनकी डेटाबेस, उनका सर्वर जो है वो बाकायदा पाकिस्तान में पोजीशन हो? नहीं, इसमें आई थिंक सर्वर्स का नहीं होता। बेसिकली होती है कि एक कंपनी रजिस्टर होती है फिर पाकिस्तान में उनका लोकल चैप्टर। जिस तरह आप देखिए अगर गूगल अच्छा। जो है वो अगर चाइना के अंदर है या इंडिया के अंदर है, ट्विटर ठीक जो है है। अगर वो ट्विटर इंडिया की एक पूरा चैप्टर है, वो पाकिस्तान के अंदर, जो ट्विटर हाँ। पाकिस्तान नहीं है ना, तो बेसिकली उनको अपने ऑफिसेज इधर लोकल खोलने पड़ते हैं। फेसबुक का भी पाकिस्तान के अंदर उस तरह नहीं, रिप्रेजेंटेटिव जरूर मतलब है वो अपने लेकिन हाँ। ऑफिस पाकिस्तान का नहीं है। वो ठीक है। वो सिंगापुर या कहीं और से बैठकर होता है। तो फिर ये चीज इसलिए, और ये फवाद चौधरी साहब ने एक्चुअली पहले भी कहा हुआ है कि उन्होंने कई दफा मतलब वो दावत अपने भी आप को दी रजिस्टर करवाए टेक ताकि कंपनी, कवायदो टेक जवाबित के अंदर हो मुल्क बिल्कुल। के। हाँ। हुकूमत अगर टेक कंपनी से बात करेगी तो फिर ही कहीं बात आगे बढ़ेगी ना। बात तो करें उनसे, उनसे निगोशिएट करें, और इधर वो इन्वेस्टमेंट लेकर आएंगे, वो जॉब अपॉर्चुनिटीज भी पैदा करेंगे। आपका फायदा ही है अगर ये सारी टेक कंपनीज इधर अपने दफ्तर खोल लेती हैं। इरशाद भट्टी साहब, कुछ लोग हैं जो हक में हैं टेक्नोलॉजी के, कुछ लोग कहते हैं कि नहीं जी ये फहाशी और यानी को फरोग देता है। देखिए मैडम शेख, पहली बात तो ये है कि पीटीवी रेडियो को बीबीसी तर्ज पर बनाना था, इस हुकूमत ने आकर बन गया है क्या? सोशल मीडिया को रेगुलेट करना था और बड़े नारे मारे थे, हो गया है रेगुलेट क्या? सारी कंपनियों को अपना दफ्तर यहाँ खोलने के लिए हुक्मनामा जारी हुआ था, उस हुक्मनामे पर कितना अमल हो गया है? देखिए मैडम शेख, ये अजीबो गरीब दुनिया है। ट्रंप टिकटॉक से लड़ रहा है और एक मुखालिफ उसने वो जो ऐप है वो ज्वाइन कर रही है। मोदी तड़प रहा है यूट्यूब और बाकी सारों के लिए कि ये कहाँ से होता है। पूरी दुनिया में ये है, कई मुल्कों ने बैन कर दिया, कई सारों ने कर दी, अपने अपने इंतजामात किए। लेकिन बात ये है कि सवाल ये है कि ये हो सकेगा? अच्छा, नंबर 2, हमारा मुतालबा, हम भूखे नंगों का मुतालबा, हम गरीब मुल्क का मुतालबा, हम जिनकी आवाज़ ही कोई नहीं है, जिनका कोई एक्सेस ही कोई नहीं है, जिनकी कोई हैसियत औकात ही कोई नहीं है, हमारा मुतालबा माना जाएगा? अच्छा, जब मतलब ये कि जब ये कंपनियां ट्रंप की नहीं सुन रही तो हमारी पीटीए की सुन लेंगी, पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी की? सवाल ये भी है कि गैर इखलाकी फुहश फिल्मों में नंबर 1 कौम में कौन डिसाइड करेगा कि ये उरियानी है, ये फवाशी है? कौन डिसाइड करेगा कि ये उरियानी के जुमर में आता है, ये फवाशी में आता है? कौन डिसाइड करेगा? सवाल ये है कि ये जो नफरत अंगेज तकरीर हैं, ये कौन डिसाइड करेगा कि इधर से आगे अब नफरत अंगेज तकरीर हो गई हैं, यहां से पहले मोहब्बत अंगेज थी? सवाल ये है कि ये इस सारे मामले को क्या मिस यूज नहीं कर लेंगे हम? मैं महमल के खिलाफ, महमल मेरे खिलाफ, हम दोनों मजहर साहब के खिलाफ, मजहर साहब हमारे खिलाफ। क्या मिस यूज नहीं होगा, अब्यूज नहीं होगा? हर हुकूमत, हर पार्टी, हर सारा। लेकिन खुदा के लिए आज ये आप भी 9 मुहर्रम भी है, आप खातून हैं, रीमा बैठी हैं, जो हमेशा अब आजकल माशाल्लाह वो सवाल मुझसे शुरू करती हैं, जो इरशाद भट्टी ने कहा वो गलत, आगे से ये सही। रीमा भी हैं काबिल एहतराम, महमल सरफराज भी हैं, आप भी हैं। मैं खुदा के लिए कहना चाहता हूँ इन सोशल मीडिया वालों को कि आप इख्तलाफ करें, आपका हक है इख्तलाफ करने का। मैं महमल सरफराज से इख्तलाफ करता हूँ, मुझे नहीं पसंद आते उनके व्यूज़, मैं रीमा से करता हूँ, लेकिन अल्लाह के नाम पे उनको नंगी गालियां तो ना दें, खुदा के नाम पे। यार जो जिस बंदे को उसकी माँ ने पैदा किया है, माँ औरत ने पैदा किया, वो कैसे एक औरत को गाली दे सकता है? जिसके घर बीवी बहन बेटी मौजूद है, वो कैसे एक बेटी बहन बीवी को गाली दे सकता है? मैं महमल को या रीमा को गाली दूंगा तो मतलब है मैं अपनी बेटी को गाली दूंगा, मैं बर्दाश्त करूंगा अपनी बेटी को गाली देने के लिए?
مجھے ڈنکے کی چوٹ پہ ہر خاتون سے اختلاف کرنا چاہیے, ہر مرد سے کرنا چاہیے, مگر میری ایک لائن ہے خدا کے لیے اللہ کے نام پہ, یہ وقت بدلنے میں دیر نہیں لگتی. کل ہو سکتا ہے آپ ریسیونگ اینڈ پہ ہوں, اس وقت کون آپ کی سنے گا؟ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرو, اللہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرو. لوگوں کے لیے گڑھے نہ کھودو, اللہ آپ کو گڑھوں سے بنائے گا. لوگوں کے لیے مشکلیں نہ پیدا کرو, اللہ آپ کو مشکلوں سے بچائے گا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا پتہ تھا میڈم شیخ, ایک منٹ لینا چاہوں گا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا وہ کرتے ہوتے تھے جب کافروں یعنی دشمنوں کی خواتین آتی تھی تو اٹھ کر کھڑے ہو جاتے تھے, اپنی چادر بچھا دیتے تھے, اس پر بٹھا دیتے تھے دشمنوں کی خواتین کو, اب ان کے سر پہ دوپٹے دیتے تھے, ان کی احترام کرتے تھے اور ان کا ہر مطالبہ پورا کرتے تھے اور کہا کرتے تھے کہ یہ میرے لیے قابل احترام ہے. اور اپنی خواتین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام, حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام, کیا مقام تھا؟ مدینہ سے نکلتے تھے سب سے آخر میں حضرت فاطمہ سے ملتے تھے, اتنی محبت سی. مدینہ میں واپس آتے تھے سب سے پہلے حضرت فاطمہ سے ملتے تھے. یار آج ان عورتوں کو اسی سمجھ لو یار, ان عورتوں کو سمجھ, خدا کے لیے ان کی احترام کرو. آپ کی ماں, آپ کی بہن, آپ کی بیٹی. میں ادھر اگر کوئی بری بات کرتا ہوں تو اس میں میری بیوی کا کیا قصور ہے, میری بیٹی کا کیا قصور ہے؟ میرا قصور ہے نا. مجھ سے لڑو, مجھ سے اختلاف کرو. تو پلیز اللہ کے نام پہ آج 9 محرم والے دن میرا دل بڑا دکھی تھا جب میں سوشل میڈیا پہ دیکھتا ہوں. یہ نہ کریں, آپ اختلاف کریں. آپ یہ کسی پارٹی میں بھی ہو, ارشاد بھٹی کسی پارٹی میں کا ترجمان بھی ہو, پھر بھی ننگی گالیاں اس کا حق نہیں ہے. اختلاف کریں آپ. اور آخری بات میڈم شیخ, اللہ کے لیے سوشل میڈیا کو بھی ریگولیٹ کریں, قانون سازی کریں, سائبر کرائمز کے سخت قوانین لائیں اور مقررہ وقت کے اندر سزائیں دیں. جھوٹ کا راج ہے, نفرت کا راج ہے, دھمکیاں ہیں, گالیاں ہیں. جہاں بے نامی جائیدادوں, بے نامی زمینوں پر قانون سازی ہو گئی ہے, خدا کے لیے بے نامی اکاؤنٹس پر بھی قانون سازی کریں. یہ مادر پدر آزاد معاشرہ نہیں چلے گا. یہ کھا رہا ہے ہمیں اندر سے, تقسیم در تقسیم کر رہا ہے ہمیں اندر سے. یہ اس فضا اور اس معاشرے کو تباہ کر رہا ہے. خدا کے لیے اللہ کے نام پہ ایک تو ماں, بہن اور بیٹی کی عزت کریں, دوسرا اس سوشل میڈیا کی کوئی ایک باؤنڈری کھینچ لیں. بھٹی صاحب, سب سے پہلے تو بڑا شکریہ کہ آپ نے جس طرح سے کنڈیم کیا ہے جو سوشل میڈیا ٹرولنگ ہوتی ہے, نہ صرف وہ بلکہ جس طرح سے آگے سے الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں خواتین کے لیے خصوصاً, تو تھینک یو فار دیٹ. یہاں پر ایک چھوٹا سا بریک لیں گے, اس کے بعد واپس آئیں گے. ہم دوسرا سوال اپنا ڈسکس کر رہے ہیں انالسٹ سے کہ جو یوٹیوب سے بلکہ مطالبہ کیا گیا ہے پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کی جانب سے اپنے مواد کو, جس میں فحش مواد اور نفرت انگیز مواد شامل ہے, ریویو کیا جائے, ریگولیٹ کیا جائے. اس پر ہمارے تجزیہ کار کیا رائے رکھتے ہیں؟ ریما, آپ کی طرف آئیں گے اس کے لیے. تو ہم کہہ تو دیتے ہیں قانون سازی ہونی چاہیے, ریگولیٹ ہونی چاہیے, لیکن کیا یہ اتنا آسان ہے؟ کیا ہم لوگوں نے ٹیک انڈسٹری میں اتنا کیا ہے انویسٹ کہ وہ لوگ یہاں پر سمجھیں کہ ان کا اتنا شیئر ہے اور یہاں پر آ کر کرنا چاہیں اپنی چیزیں اسٹیبلش؟ علینا, یہ تھوڑا سا ڈیٹیل میں تفصیل میں جانا پڑے گا, تو میرا خیال ہے آج ایک ایشو پہ فوکس کر لیتے ہیں. وہ جو پی ٹی اے کی جو پریس ریلیز ہے اور انہوں نے جو بات کی ہے ریگولیشن کی, ٹھیک ہے, دیکھیے ان کے الفاظ کیا ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ ولگر, انڈیسنٹ, امورل, نوڈ اور ہیٹ سپیچ کانٹینٹ کو پاکستان میں ویونگ کے لیے ختم ہو جانا چاہیے. اب ہم 5 لوگ یہاں بیٹھے ہیں, آپ کوئی بھی ایک ویڈیو اٹھا کے دیکھ لیں, ہم سب آپس میں اتفاق نہیں کر سکیں گے کہ کیا وہ انڈیسنٹ ہے, ولگر ہے, امورل ہے یا نہیں. یہ اتنے سبجیکٹو کرائٹیریا ہوتے ہیں, اس کے اوپر آپ اگر ریگولیشن مانگو یا چاہو وہ ہو ہی نہیں سکتی. اور بھٹی صاحب نے شروع میں اس پہ بات بھی کی, وہ ایکسپلوئٹ ہوگی. بہت سے ہم لوگوں کے جب یوٹیوب پہ یہ شو اپلوڈ ہوتا ہے, بہت سے لوگ کہتے ہیں دوپٹہ کیوں نہیں لیا ہوا, یہ انڈیسنٹ ہے. کیا آپ اس طرح کے شوز کو بھی بین کرو گے پاکستان سے؟ اب اس کی تو پھر کوئی مطلب لمٹ ہی نہیں رہتی. تو یہ ٹرمز بہت براڈ ہیں.
हेट स्पीच जो थोड़ा सा इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स में उसको डिफाइन करने की कोशिश की गई है, वो यूट्यूब पे ऑलरेडी प्रोहिबिटेड है। वो नहीं, अगर आपको कोई लगे वीडियो हेट स्पीच फैला रही है, आप उसको रिपोर्ट कर सकते हैं, वो यूट्यूब पे नहीं हो सकती। लेकिन इस तरह की हमें रियासत नहीं मांगनी चाहिए, रियासत को इस तरह के इख्तियार नहीं देने चाहिए कि हम क्या देख सकते हैं क्या नहीं देख सकते, उस पे भी वो हमारे लिए फैसला करें। अब आप खुद सोचें, जो कमेटी बनेगी, जो वीडियोस देखा करेगी, ये सारी हमारे देखने के लिए उन्हें अप्रूव किया करेगी, उनके पास इख्तियार होगा, क्यों हम उन्हें वो इख्तियार दें? हमें ऐसे लोग चाहिए पाकिस्तान में जिनको आप उनकी तालीम पे, उनके वर्ल्ड व्यू पे इन्वेस्ट करें, ताकि वो अपने फैसले बेहतर तरह से कर सकें। इस तरह आप बैन कर देंगे इनको तो VPNs भी होते हैं और बहुत से प्लेटफॉर्म्स होते हैं, लोग वहां पे अगर उन्होंने देखनी है वो वीडियोस देख लेंगे। अच्छा, एक और चीज इस प्रेस रिलीज में उन्होंने कहा है कि डिस्कॉर्ड फैल रहा है मुआशरे में इन वीडियोस की वजह से। अब मुझे दिखाएं, कोई मुझे रिसर्च दिखा दें जिसमें डायरेक्ट उन्होंने कोई कोरिलेशन भी चाहे साबित कर दिया हो कि YouTube की वीडियोस की वजह से हमारा जो मुआशरा है उसमें डिस्कॉर्ड फैल रहा है। मुझे नहीं पता, मैंने बहुत इस पे ढूंढा है, मुझे कोई ऐसी रिसर्च नहीं मिली, बल्कि उलट और मुल्कों में आप देखें जिसमें इस तरह की रिसर्च होती है तो ऐसा लिंक नहीं होता। लोगों ने जो देखना है वो कहीं ना कहीं से देख लेते हैं, रियासत को इसमें दखल अंदाजी करने की जरूरत नहीं है। तो किस तरह हो सकता है वो तो बाद की बात है, मुझे तो नहीं लगता कि ये आइडिया इन इटसेल्फ भी ठीक है। ठीक है। अच्छा रीमा, थोड़ा सा ये भी गाइड कीजिएगा कि जब कहता है PTA कि एक मौसर और मोतदिल हिकमत अमली अपनाई जाए या इसके लिए काम किया जाए, तो वो कैसे होगा फिर मुमकिन? कैसे होगा अलीना? मतलब एक तो ये इतने ब्रॉड टर्म्स हैं कि आपको भी डिफाइन करना पड़ेगा इंडिसेंट क्या है, वल्गर क्या है, इमोरल क्या है। ये तो कानूनी टर्म्स नहीं है, इसके ऊपर रेगुलेशन अगर आप कभी भी बनाएंगे तो वो मिसयूज होगी, वो एक्सप्लॉइट होगी। तो ये तो पहले आपको स्पेसिफाई करना पड़ेगा। ये ऐसी बात नहीं है कि एक वीडियो है जिसपे आपको कोई मसला है और आप उनसे कहें ये वीडियो पाकिस्तान में व्यूअरशिप के लिए आप खत्म कर दें। ये पहले जो एक दफा 2016 में या उससे पहले एक वाकया हुआ था, ये तो आप पूरा, हाँ, और उसके बाद मेरा ख्याल है 2016 में यूट्यूब से बैन उठा था, जब यूट्यूब का पाकिस्तान जो चैप्टर है कोई वो लॉन्च हुआ था, उस पर इजाजत मिली थी। ऐसा कुछ हमारी हिस्ट्री है। लेकिन अब आप खुद सोचें लीना, इनडिसेंट, इमोरल, वल्गर में तो YouTube का मतलब डिपेंड करता है कौन देख रहा है, नजर उनकी कैसी है। उनको तो हर चीज में कुछ ना कुछ इनडिसेंट, इमोरल मिल जाएगा। तो और दूसरी बात, मैंने इसलिए मैं थोड़ा सा वजाहत चाह रही हूँ, नहीं हो सकता। मुझे तो ये ऐसी जो उन्होंने तजावीज दी हैं, मुझे तो ये नॉन इम्प्लीमेंटेबल लग रही है। मुझे नहीं लगता इम्प्लीमेंट हो सकती हैं। तो शायद अब ये PTA इस पे वजाहत करे, मुझे नहीं लगता कि ये इम्प्लीमेंटेबल है और ना ही इन्हें होना चाहिए इम्प्लीमेंट। आपको नहीं लगता कि ये इम्प्लीमेंट हो सकती हैं और होनी नहीं चाहिए? ये आपका पर्सनल व्यू है। मजहर अब्बास साहब, देखिए प्रॉब्लम हमारे यहाँ ये है, अभी ये मेरे पीछे कोई 1000 के करीब कैमरा के नोटिसेस मेरे पास पड़े हुए हैं। इन नोटिसेस को मैं अक्सर पढ़ता रहता हूँ। इसमें जो एंटरटेनमेंट चैनल्स को नोटिसेस दिए जाते हैं, जो न्यूज़ चैनल्स को, उसका अगर कंटेंट आप देखें ना, और वो यही डिफाइन करते हैं जो आप कह रहे हैं, इनडिसेंट, वल्गर। और मैं उसको पढ़ के सोचता हूँ कि ये कहाँ से वल्गर है, ये कहाँ से इनडिसेंट है। तो हमारी हर की अपनी डेफिनेशंस होती हैं इसकी। हमने चूंकि प्रॉपरली चीज़ों को डिफाइन नहीं किया, हमने आज तक इस मुल्क में नेशनल इंटरेस्ट को डिफाइन नहीं किया। मेरे नज़दीक जो नेशनल इंटरेस्ट है, हो सकता है कि इस रियासत के नज़दीक जो नेशनल इंटरेस्ट हो वो मेरे नज़दीक नेशनल इंटरेस्ट नहीं हो। और ये भी हो सकता है कि जो मैं बात कह रहा हूँ वो दुरुस्त हो, जो रियासत बात कह रही है वो भी दुरुस्त हो सकती है। तो इसकी प्रॉपरली डिफाइन करने की ज़रूरत है। अब आप उठा के देख लें कि पिछले चंद सालों में आपने जो प्रोग्राम्स बैन किए, जिन प्रोग्राम्स पे पाबंदी लगाई, जिन लोगों पे पाबंदी लगाई, आप किसी भी एक इंडिपेंडेंट फोरम पे लेके बैठ जाएं कि क्या ये इंडिसेंट थे, क्या ये वल्गर थे, क्या ये इनएप्रोप्रिएट थे, वो आप उस पर डिबेट कर सकते हैं, बहस कर सकते हैं, लेकिन डिफाइन करें। ये जो 2016 में पार्लियामेंट ने पैका एक्ट बनाया था, ये इसीलिए तो बनाया था, लेकिन फिर हुआ क्या इसका? ये एक रेगुलेशन ही तो बनाई थी सोशल मीडिया के लिए। हमारे यहाँ रेगुलेशंस को हमेशा रिस्ट्रिक्शन के मातहत कर दिया जाता है।
یہ ساری چیزیں بالکل درست ہو سکتی ہیں, ان پہ ڈیبیٹ بھی ہو سکتی ہے. اور پھر ہیٹ اسپیچ, جو لوگ ہیٹ اسپیچ کرتے ہیں ان سے ہیٹ اسپیچ کون کرواتا ہے؟ آپ اٹھا کے دیکھ لیں, ان کو پھر سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. ہم پہلے چیزوں کو اگر ریگولیٹ کرنا ہے, اس کو ڈیبیٹ کریں, ڈیفائن کریں, طے کریں کہ یہ چیزیں, بہت سی چیزیں ہوتی ہیں جو واقعی ہیٹ اسپیچ کے وہ آتی ہیں, جو پبلک انریسٹ کریٹ کر سکتی ہیں, جو ایتھنک اور سیکٹیرین رائٹس کریٹ کروا سکتی ہیں. اس چیز پر کوئی بھی دو رائے نہیں ہوگی, لیکن ڈیفائن تو کریں ان چیزوں کو. آپ ڈیفائن نہیں کرتے تو جب آپ کسی ایسے فورم پہ جاتے ہیں تو ان کا جواب پھر یہی آتا ہے کہ جی اس کی آپ کی ڈیفینیشن اور ہوگی, ہماری ڈیفینیشن کچھ اور ہے, اسی لیے آپ پرابلم میں پھنس جاتے ہیں. تو میرا خیال ہے اتنی مرتبہ ان فورمز پہ ڈیبیٹ ہو چکی ہے, پارلیمنٹری کمیٹی میں ڈیبیٹ ہو چکی ہے. ابھی ایک سندھ سینٹ کی پارلیمنٹری کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا, فیصل جاوید صاحب نے غالباً اس کی صدارت کی تھی. اس میں کہا کہ میڈیا کو انڈسٹری ڈکلیئر کیا جائے تاکہ میڈیا جو پروفیشنلزم آ سکے. اب مجھے نہیں پتا میڈیا انڈسٹری ڈکلیئر کرنے سے پروفیشنلزم کیسے بہتر ہوگا. تو یہ چیزیں میرا خیال ہے پی ٹی اے کو پہلے یہ ضرور سوچنا چاہیے کہ ان اسٹیک ہولڈرز کو لے کے بیٹھیں, چیزوں کو ڈیفائن کریں, پراپرلی ڈیفائن کریں تاکہ انٹرنیشنلی ایکسیپٹنس بھی ہو. آپ کے یہاں بھی باقی جو بھٹی صاحب نے بات کی تھی کہ جس طرح کی زبان استعمال ہوتی ہے, جس طرح کی ہم ایک دوسرے کے خلاف گالم گلوچ سوشل میڈیا پہ کرتے ہیں, تو یہ ساری چیزیں گھر کی تربیت سے آتی ہیں. دیکھیے ہم ایک منقسم قوم کے لیے یکساں نصاب بنانے چلے ہیں, قوم تو ہم بنا نہیں پائے, یکساں نصاب کیسے بنائیں گے آپ جہاں ایک دوسرے پہ اتنی نفرت ہے کہ جس کے لیے کسی نے کہا تھا کہ دشمنی جم کر کرو لیکن یہ گنجائش رہے, دشمنی جم کر کرو لیکن یہ گنجائش رہے, جب بھی ہم دوست بن جائیں تو شرمندہ نہ ہو. ٹھیک ہے جی, اسی نوٹ کے اوپر ہم اپنا پروگرام کنکلوڈ کریں گے, لیکن اس صرف امید کے ساتھ کہ جو بھی ڈیسیجنز ہو رہے ہیں, جس بھی چیز کے اوپر پابندی لگانے کا فیصلہ کیا جائے یا سوچا جائے, اس کے اوپر ڈیبیٹ ضرور ہو, پروفیشنلز کو بلائیں, جو اس کے فیلڈ کے اپروپریٹ لوگ ہیں, جن کے پاس ایکسپرٹیز ہے, ان کو بلایا جائے, اور سوچ بچار کے بعد حق اور مخالف دونوں میں دلائل سننے کے بعد اس چیز پر فیصلہ کیا جائے کہ کیا بہتر ہے. ہم آپ سے دوبارہ پیر کو ملاقات کریں گے نئے سوالات کے ساتھ. فیڈ بیک ضرور شیئر کیجیے گا.